अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम जिक्र करेंगे एक ऐसे मेगा प्रोजेक्ट का जो कि सन 2001 में शुरू हुआ। सन 2008 तक उसका फ़ेज़ 1 मुकम्मल हो गया था। उसके बाद नून लीगी हुकूमत आई तो उन्हें इस मेगा प्रोजेक्ट में इंटरेस्ट नहीं था और इसके लिए बजट भी अरेंज नहीं हुआ। उसके बाद इसका फ़ेज़ 2, फ़ेज़ 3 शुरू ही नहीं किया जा सका। और ये प्रोजेक्ट है ग्रेटर थल कैनाल का प्रोजेक्ट, जिसने थल के वसीओ अरीज सहरा जो कि 50 लाख एकड़ रकबे पर मुहित है, उसमें से 17,39,000 एकड़ रकबे को सैराब करके लहलहाते खेतों में तब्दील करना था, लेकिन ऐसा ना हो सका। इसका फ़ेज़ 1 2008 में मुकम्मल हुआ। उस फ़ेज़ 1 के तहत 3,55,000 एकड़ रकबा तो ज़ेर काश्त आ चुका है, जिससे 7 लाख अफराद जो है उनकी ज़िंदगियां बदल गई हैं। फ़ेज़ 1 के अंदर जो मुशर्रफ दौर में बना, मेन 35 किलोमीटर की बड़ी जो नहर बनाएगी, उसके अलावा एक ब्रांच बनाएगी जिसका नाम है मंकियारा 65 किलोमीटर की, वो उसके बाद खाले बने 344 किलोमीटर के। ये तमाम नेटवर्क बना जिससे 3,55,000 एकड़ रकबा इस वक्त सैराब हो रहा है और 7 लाख अफराद मजमूई तौर पर फ़ायदा उठा रहे हैं। फ़ेज़ 2 जो उसका था, जिसने एक और नहर बनानी थी जिसका नाम था चुबारा ब्रांच, और उसके तहत जो रकबा सैराब होना था वो 2,94,000 एकड़ रकबा सैराब होना था, और उसके साथ जो ज़िंदगियां बदलनी थी तकरीबन 5-5.5 लाख लोगों की ज़िंदगियां बदलनी थी। और सिर्फ पैसे कितने चाहिए थे? आज के रुपयों में 35 अरब रुपया। गुज़िश्ता 12 सालों में वो 35 अरब रुपये अरेंज नहीं हुआ। अब जाकर हुकूमत ने उसके लिए 35 अरब रुपये अरेंज कर लिए हैं। एडीबी ने $200 मिलियन का लोन आसान शराइत पर सेंक्शन कर दिया है, जिसके बाद उम्मीद है कि अगले 2 से 3 सालों के दौरान ये चुबारा ब्रांच है ये मुकम्मल हो जाएगी, जिसके अंदर जो मेन नहर होगी चुबारा वो 72 किलोमीटर की होगी। उसके बाद निस्बतन जो छोटी नहरें निकलेंगी जिसको राजबा भी कहते हैं 11 निकलेंगी, वो 251 किलोमीटर की होंगी। और फिर इसके बाद 127 किलोमीटर के मुख्तलिफ खाले होंगे जो इस 2,94,000 एकड़ रकबे को सैराब करेंगे। अब पाकिस्तान में जो रेगिस्तान है वो बहुत बड़े रकबे पर मुहित है। अभी आपको मैंने थल का रेगिस्तान बताया है। चोलिस्तान का रेगिस्तान 64 लाख एकड़ रकबा, ऐसा रकबा जो बहुत ज़रखेज़ है लेकिन पानी ना होने की वजह से बंजर है। वो भी पानी के लिए पूरी उम्मीद है, अगर उसको पानी मुहैया किया जाए तो वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में ज़रई अजनास उगाई जा सकती हैं। इसके अलावा थर का रेगिस्तान है सिंध में और चागिया बलोचिस्तान में। अगर पाकिस्तान में मौजूद तमाम सहराओं का रकबा इकट्ठा किया जाए तो ये बनता है 2,70,00,000 एकड़। इसमें से आप 70 लाख एकड़ ऐसा निकाल दें जो काबिल काश्त नहीं होगा। 2 करोड़ एकड़ रकबा आज भी ऐसा मौजूद है जिसे अगर आप सिर्फ पानी मुहैया कर दें तो वो काबिल काश्त बनाया जा सकता है। और यही मेरी लॉजिक होती है कि पाकिस्तान की आबादी अभी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ गई। प्रॉब्लम सिर्फ इतना है कि हमने अपने रिसोर्सेज को ज़ाया बहुत किया है। आज भी हमारे पास ज़रूरत से 4 गुना ज़्यादा पानी मौजूद है जिसे हम समंदर में बहा देते हैं, जिसको हम स्टोर करने की कैपेसिटी रखते हैं। अब ये सिर्फ जो ग्रेटर थल कैनाल है ये जब कंप्लीट हो जाएगी तो 17,39,000 एकड़ रकबे को सैराब करेगी। 1 एकड़ से 1 लाख रुपया सालाना भी आमदन हो तो सालाना 173 अरब रुपए पाकिस्तानी इकॉनमी में ऐड होते हैं, यानी कि $1 अरब सिर्फ एक नहर की तामीर से हमें हासिल हो सकते हैं। और फंसी कितने पैसों की वजह से थी? सिर्फ 35 अरब रुपए की वजह से। अब उम्मीद ही है कि अगले साल के आगाज़ में इसकी जो नई ब्रांच है चुबारा ब्रांच, इसके ऊपर बाकायदा काम का आगाज़ हो जाएगा और 3 साल के अंदर ये तमाम प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा। उसके बाद इसका फ़ेज़ 3 शुरू होगा। तो ये इतने बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी लागत कम है, लेकिन ये चूँकि बड़े शहरों से दूर है इसलिए हमारे हुक्मरानों की नज़र में अक्सर नहीं आते। अब इस पूरे प्रोजेक्ट से 36 लाख लोगों की ज़िंदगियाँ बेहतर होनी हैं। थल का पूरा सहरा जो है उसके अंदर बसने वालों के अंदर एक नई रूह फूंकी जानी है, लेकिन हमारे हुक्मरानों की प्रायोरिटीज़ ही हमेशा अलग रही हैं। उनके पास लाहौर शहर के अंदर ऑरेंज लाइन ट्रेन बनाने के लिए 250 अरब रुपए का लोन लेने का वक्त था।
ہمارے دور افتادہ رہنے والے بھائیوں کے لیے صرف 35 ارب روپے لون ارینج نہ کیا جا سکا، حالانکہ ان کاموں کے لیے بڑی کمپنیاں، بڑے ادارے بڑی جلدی لون دیتے ہیں۔ کیوں؟ یہ جو لون ہوتے ہیں یہ کما کر آپ نے واپس کرنے ہوتے ہیں۔ اب اے ڈی بی جو ہے، جس نے یہ $200 ملین کا ہمارے لیے لون سینکشن کیا ہے، یہ چبارہ کنال کے لیے 35 ارب روپے جو بنتے ہیں، اب وہ پاکستان کے اندر تقریباً 26 ارب ڈالرز کے لون دے چکا ہے۔ بہت سارے ڈیم، بیراجز کے اندر انہوں نے پیسے دیے، تو یہ پیسے ہم لٹا رہے ہیں بڑی مقدار میں۔ اسی طرح جو انڈیا ہے اس نے اے ڈی بی سے 46 ارب ڈالرز کا لون لیا ہے گزشتہ 30-35 سالوں کے دوران۔ اب انڈیا اپنے آپ کو کتنی بڑی معیشت بتاتا ہے، ہمارے بہت سارے جو انڈین سبسکرائبر اکثر ہم پہ تنقید کرتے ہیں، لیکن یہ کووڈ پچھلے سال 2020 میں انہوں نے 1.5 ارب ڈالرز ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے لون لیا۔ کیوں؟ اپنے ہاسپٹلس کو بہتر کرنے کے لیے، مشینری خریدنے کے لیے۔ تو اسی طرح یہ جو ڈیولپمنٹ کے پروڈکٹس ہوتے ہیں یہ پوری دنیا اپنے بجٹ سے نہیں بناتی، ان کو آپ لوننگ کے ذریعے اسپانسر کرواتے ہیں۔ ہاں، پھر یہ پروڈکٹ جب انکم جنریٹ کرتے ہیں تو اس کے بعد آپ ان کا خرچہ، ان کا قرض بآسانی واپس کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کے اوپر بہت تھوڑا مارک اپ ہوتا ہے اور ان کے ساتھ کوئی لمبی چوڑی شرائط بھی اٹیچ نہیں ہوتی کہ آپ نے یہ ٹیکسز لگانے۔ اب جیسے یہ بہت بڑی کینال ہے، اب اس کینال کی کنسٹرکشن کے ساتھ حکومت اگر اس علاقے کے اندر آبیانے کی رقم جو ہے اس کے اندر صرف 100-150 روپیہ فی ایکڑ ایڈ کر دیتی ہے، یعنی کہ سال کا 300 روپیہ، تو اس سے ہی یہ تمام کا تمام لون جو ہے بآسانی اتر سکتا ہے۔ یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے حکمرانوں نے کبھی چیزوں کو پرائورٹائز نہیں کیا کہ ہم کون سا پروڈکٹ لگائیں گے تو ملک کی جو جی ڈی پی ہے، ملک کی آمدن جو ہے اس کے اندر اضافہ ہوگا۔ ہم لوگوں نے وہ پروڈکٹ لگائے جن سے ہمارے ووٹوں کے اندر اضافہ ہو رہا تھا۔ اس کا نقصان یہ ہوا کہ ہمیں تو ووٹ ملتے رہے، لیکن ہمارا ملک معاشی طور پر اپنے دیگر ہمسایہ ممالک کے مقابلے میں مسلسل گرتا رہا۔ پاکستان جیسا ملک جو 60-70 کی دہائی میں انڈیا سے آگے تھا، بنگلہ دیش سے آگے تھا، چائنا سے آگے تھا، وہ آج ان تینوں معیشتوں سے پیچھے چلا گیا۔ کیوں؟ ہمارے حکمرانوں کی ذاتی مفاد، ذاتی پسند کی وجہ سے۔ کس قدر بڑا سرمایہ ہمارے پاس 2 کروڑ ایکڑ زرخیز رقبہ اللہ نے صحرا کی صورت میں دی ہے۔ اب چولستان جو ہے یہ آج سے تقریباً 2-2.5 ہزار سال پہلے تک یہاں پر دریا بہتے تھے، یہاں پر زرخیز زمینیں تھیں، یہاں پر آبادی تھی۔ دریاؤں نے رخ موڑا تو زمینیں بنجر ہو گئی۔ آج بھی آپ چولستان میں جا کر صرف پانی مہیا کر دیں تو وہ زمینیں سونا اگلتی ہیں۔ اس جیسی کاٹن کرۂ ارض پر نہیں ہوتی، ایسی شاندار کاٹن وہاں پر ہوتی ہے، اور بہت ساری فصلیں ہوتی ہیں۔ ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ ہم لوگوں نے جہاں جو کام کرنا تھا وہ نہیں کیا۔ ہم نے گزشتہ 45 سالوں میں کوئی بڑا ڈیم نہیں بنایا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جب مانسون کے درمیان بارشیں ہوتی ہیں تو پانی کی کثرت جو ہے اتنی ہوتی ہے کہ ہم اس کو کم محفوظ کر پاتے ہیں اور بڑی تعداد میں پانی جو ہے ہم بہا دیتے ہیں، اور پھر باقی سال جب ہمارے پاس پانی نہیں ہوتا تو ہمارے پاس ایک تو فصلیں کم کاشت ہوتی ہیں، اور پھر کم پانی ہونے کی وجہ سے جو سمندر ہے وہ ہمارے ٹھٹھا تک آ کر اس کو کھا چکا ہے۔ اب بھی وقت ہے ہم ہوش کے ناخن لیں، اس طرح کے میگا پروجیکٹ شروع کریں، جیسا اب یہ گریٹر تھل کینال کا پروجیکٹ ہے۔ پھر اس کے ساتھ ایک اور اہم نہر بن رہی ہے، جلال پور نہر۔ اس پہ انشاءاللہ ہم بہت جلد ایک ڈیٹیل ویڈیو کریں گے، جو کہ جہلم کے قریب ہے۔ وہ بھی کوئی 150 سالہ پرانا پروجیکٹ ہے جو داخل دفتر کر دیا گیا تھا۔ اس سے بھی لاکھوں ایکڑ رقبہ جو ہے وہ سیراب ہوگا۔ تو ناظرین، یہ ہے وہ اچھی ڈیولپمنٹس جو پاکستان کو مستقبل میں ایسا فائدہ پہنچائیں گی جو ابھی ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ یہ ملٹی پلائنگ ایفیکٹ ہے۔ ہم تو 1 ایکڑ سے لاکھ روپیہ سالانہ کیلکولیٹ کر رہے ہیں، 2-2.5 لاکھ روپیہ بآسانی کما رہے ہیں کسان یہاں پہ۔ یہ 173 ارب روپیہ جو صرف ایک نہر کی وجہ سے ہم کمائیں گے، اس کو بڑھا کر ہم 300-400 ارب روپیہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور پھر اس کا آپ ازیوم کیجئے کہ اس علاقے کی عوام پر کتنا بڑا امپیکٹ آئے گا۔ پھر جب وہ لوگ جا کر اپنی ضرورت کی اشیاء خریدیں گے تو کس قدر زیادہ انڈسٹریز کو فائدہ ہوگا۔ الیکٹرانکس بکیں گی، جوتیاں بکیں گی، کپڑے بکیں گے، گھر بنیں گے۔ 40 انڈسٹریاں تو گھر بنانے میں استعمال ہوں گی۔ تو ناظرین، یہ ہے پاکستان کا وہ پہلو جو ہم آپ کو دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، جو باقی میڈیا آپ سے چھپا کر رکھتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ اسی طرح میں سپورٹ کرتے رہیں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے
کہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد